جی دیکھا یہ ہمارے پہ ایکسرسائز 2.2 کوشن نمبر 19 ہے. تو اس ایکسرسائز میں کوشن 19 ٹو 30 سیز تک جتنے بھی کوشن دیے گئے ہیں ہمیں اس میں لمٹ کیلکولیشن کرنی ہے. اچھا لمٹ کیلکولیشن کرتے ہوئے ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ اگر کوئی بھی ہمارے پاس لمٹ دی گئی یہ لمٹ میں پٹ کر دوں تو اس میں ہمارے پاس آنسر فائنائٹ آنا چاہیے. لیکن اس ایکسرسائز میں کوشن 19 ٹو 30 سیز تک جتنے بھی کوشن ہیں ڈائریکٹ لمٹ پٹ کرنے سے ہمارے پاس آنسر فائنائٹ نہیں آتا. اس کی وجہ یہ ہے دیکھیں اگر میں اس کی جگہ یہاں 5 رکھوں تو 5 مائنس 5 ڈیوائڈیڈ بائی دیکھیں یہاں ہمارے پاس 5 ایکس کی جگہ جب میں 5 رکھوں گا تو 5 کا سکیئر 25 تو آنسر میرے پاس بنتا ہے 0/0 فارم بنتی ہے. تو لمٹ کیلکولیشن میں ہمارے پاس 0/0 فارم کبھی بھی ایگزسٹ نہیں کرتی یا انفینیٹی فارم بھی ایگزسٹ نہیں کرتی. ہمارے پاس آنسر فائنائٹ آنا چاہیے. تو اس ایکسرسائز میں کوشچن 19 ٹو 30 سے جتنے بھی کوشچن ہیں اس میں ڈائریکٹ ایکس کی جگہ ڈائریکٹ یہ لمٹ پٹ کرنے سے ہمارے پاس آنسر 0/0 فارم بنتا ہے. تو اس کو سولو کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اوپر اور نیچے میں سے ویریبل کو کامن لے لیں یا فیکٹر بنا لیں جسے ہم فیکٹرائزیشن کہتے ہیں یا ریشنلائز کر دیں. کوئی بھی میتھڈ یوز کر سکتے ہیں لیکن ہمارے پاس آنسر اس کا 0/0 فارم نہیں ہونا چاہیے یا انفینیٹی فارم بھی نہیں ہونا چاہیے. ہمارے پاس اس کا آنسر فائنائٹ آنا چاہیے. اس کا آنسر 0/0 فارم نکلا ہے تو اب مجھے کیا کرنا ہوگا کیسے فیکٹر بناتے ہیں. تو دیکھیں میں اسے سمپلیفائی کرتا ہوں کہ لمٹ دی گئی ہے ہمارے پاس ایکس ٹینس ٹو 5 اوپر دیکھیں ایکس مائنس 5 ہے ڈیوائڈ کریں دیکھیں لکھتا ہوں ایکس مائنس 5 انٹو ایکس پلس 5 یعنی کہ یہ فیکٹر بن گیا. اب ان دونوں کا ملٹیپلائی کروں گا تو ایکس کے مائنس 25 بنے گا. اب دیکھیں ایکس مائنس 5 سے ایکس مائنس 5 کینسل ہوتا ہے تو اس کے بعد دیکھیں لمٹ دی گئی ہے ہمارے پاس ایکس ٹینس ٹو 5 1/x + 5. اب دیکھیں اگر میں ایکس کی جگہ یہ 5 رکھوں تو وہاں ہمارے پاس فائنائٹ نکلتا ہے. تو دیکھیں 1/ دیکھیں ایکس کی جگہ جب میں 5 پٹ کروں گا تو 5 + 5 آنسر ہمارے پاس کتنا بنے گا 1/10. جی یہ ہمارے پاس آنسر. یہ دیکھیں یہ ہمارے پاس کوشچن نمبر 20 ہے. تو اس کو سمپلیفائی کرنے کے لیے دیکھیں اگر میں ایکس کی جگہ ڈائریکٹ یہ مائنس 3 پٹ کر دوں اس میں لمٹ کیلکولیشن میں ایکس کی جگہ مائنس 3 پٹ کرنے سے میرے پاس آنسر اس کا 0/0 فارم حاصل ہوتی ہے. تو لمٹ کیلکولیشن میں 0/0 فارم کبھی بھی ایگزسٹ نہیں کرتی. تو ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ نیچے اس کے فیکٹر بنانے ہوں گے. تو میں اسے لکھتا ہوں کہ دیکھیں لمٹ ہمارے پاس دی گئی ہے ایکس ٹینس ٹو مائنس 3. اوپر دیکھیں ایکس پلس 3 ہے اور نیچے میں سے میں اس کا فیکٹر بنانے کی کوشش کرتا ہوں. تو ایکس سکیئر 4x کو میں لکھ سکتا ہوں 3x + x + 3 کیونکہ یہ ہمارے پاس اس کے فیکٹر بن گئے. اب دیکھیں لمٹ ہمارے پاس دی گئی ہے ایکس ٹینس ٹو مائنس 3. اوپر ایکس پلس 3 ہے ڈیوائڈیڈ بائی دیکھیں اگر یہاں سے میں ایکس کو کامن لے لوں تو اندر میرے پاس ایکس پلس 3 بچے گا اور یہاں سے اگر میں 1 کو کامن لے لوں اندر ایکس پلس 3. تو یعنی کہ ہم اس کے فیکٹر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ ہمارے پاس لمٹ پٹ کرنے سے آنسر فائنائٹ آ سکے. تو اس کے بعد دیکھیں لمٹ دی گئی ہے ہمارے پاس ایکس ٹینس ٹو مائنس 3. اوپر دیکھیں ایکس پلس 3 ہے ڈیوائڈیڈ بائی دیکھیں اگر یہاں سے دیکھیں ایکس پلس 3 پھر اگین کامن ہے تو ایکس پلس 3 کو میں کامن لے لیتا ہوں انت میرے پاس ایکس پلس 1 بچے گا. اب اس سے یہ کینسل ہوتا ہے. اب دیکھیں ہمارے دیکھیں لمٹ ایکس ٹینس ٹو مائنس 3 اوپر ہمارے پاس بچے گا 1/(x + 1). اب میں اس میں ڈائریکٹ لمٹ پٹ کر سکتا ہوں. تو دیکھیں ایکس کی جگہ یہ مائنس 3 پٹ کریں تو 1/-3+1 آنسر ول بی ایکول ٹو -1/2. یہ دیکھیں یہ میرے پاس کوشچن نمبر 21 ہے. تو اگر میں ایکس کی جگہ ڈائریکٹ لمٹ پٹ کر دوں تو میرے پاس آنسر اس کا 0/0 فارم بنتی ہے. تو وہ لمٹ کیلکولیشن میں کبھی بھی ایگزسٹ نہیں کرتی. تو اب ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ دیکھیں اوپر ویریبل کی میں فیکٹرائزیشن بنا لیتا ہوں. تو دیکھیں میں اسے سمپلیفائی کرتا ہوں کہ لمٹ دی گئی ہے ہمارے پاس ایکس ٹینس ٹو مائنس 5. اوپر دیکھیں ایکس کیا اب دیکھیں 3x ہے 3x کو میں لکھ سکتا ہوں 5x - 2x یعنی کہ اوپر میں نے اس کے فیکٹر بنا لیے اور نیچے ایکس پلس 5 ہے. اس کے بعد لمٹ ایکس ٹینس ٹو مائنس 5. اب دیکھیں اوپر میں سے میں ایکس کو کامن لے لیتا ہوں تو اندر میرے پاس ایکس پلس 5 بچے گا اور یہاں میں مائنس 2 کو کامن لوں تو اندر میرے پاس ایکس پلس 5 یعنی کہ مائنس 2 کو کامن لے لیا. فیکٹر بنانے کی کوشش کریں ایکس پلس 5 ہے. اور اس کے بعد لمٹ دی گئی ہے ہمارے پاس ایکس ٹینس ٹو مائنس 5. اوپر دیکھیں ایکس پلس 5 کامن ہے تو ایکس پلس 5 فیکٹر بنے گا اس کا اور اندر میرے پاس ایکس مائنس 2 ڈیوائڈیڈ بائی ایکس پلس 5. تو دیکھیں اس سے یہ کینسل ہوتا ہے. تو اس کے بعد لمٹ ایکس ٹینس ٹو مائنس 5 اور دیکھیں اوپر ایکس مائنس 2 ہے. اب اگر میں اس میں ایکس کی جگہ مائنس 5 پٹ کروں تو میرے پاس آنسر اس کا کوئی نہ کوئی فائنائٹ نکلے گا. تو دیکھیں ایکس کی جگہ میں مائنس 5 رکھ دیتا ہوں اور یہ مائنس 2 ویسے سمپلیفائی کریں گے تو مائنس 7 آنسر بنے گا اس کا. یہ میرے پاس کوشچن نمبر 22 ہے. لمٹ دی گئی ایکس ٹینس ٹو 2x کیا میں نے 7x + 10/(x - 2). اگر میں ایس کی جگہ یہ 2 پٹ کر دوں تو میرے پاس آنسر اس کا 0/0 فارم بنے گی جو لمٹ کیلکولیشن میں کبھی بھی ایگزسٹ نہیں کرتی. اسی وجہ سے مجھے اس کا اوپر میں سے اس کے فیکٹر بنانے ہوں گے. تو میں اسے لکھتا ہوں کہ لمٹ
ایکس ٹینس ٹو ٹو. اوپر دیکھیں اگر میں اس کا فیکٹر بنانے کی کوشش کروں تو ایکس کیا سیون ایکس کو میں لکھ سکتا ہوں مائنس فائیو ایکس مائنس ٹو ایکس پلس ٹین ڈیوائڈیڈ بائی, دیکھیں نیچے ہمارے پاس ایکس مائنس ٹو ہے, اور اس کے بعد لمٹ ایکس ٹینس ٹو ٹو, اوپر میں اسے ایکس کامن لے لیتا ہوں تو میرے پاس ایکس مائنس فائیو بچے گا, اور دیکھیں یہاں اگر میں مائنس ٹو کو کامن لے لوں تو ایکس ایکس مائنس فائیو بچے گا. نیچے دیکھیں ایکس مائنس ٹو ہے, اس کے بعد لمٹ ایکس ٹینس ٹو ٹو, اوپر دیکھیں اگر میں ایکس مائنس فائیو کو کامن لے لوں تو ایکس مائنس فائیو کامن ہو گیا, اندر میرے پاس ایکس مائنس ٹو بچے گا ڈیوائڈیڈ بائی ایکس مائنس ٹو. دیکھیں ایکس مائنس ٹو سے ایکس مائنس ٹو کینسل. اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ لمٹ پٹ کرنی ہے. اب دیکھیں جو ایکس ہے اس کی جگہ ہم پٹ کریں گے ٹو, دیکھیں ایکس کی جگہ جب میں ٹو رکھوں گا تو ٹو مائنس فائیو ویچ بھی اکول ٹو مائنس تھری ہمارے پاس اس کا آنسر بنے گا. کویشچن نمبر 23 ہے, تو دیکھیں اگر میں ایکس ٹی کی جگہ دیکھیں یہاں ٹی کی جگہ اگر میں ون پٹ کر دوں تو آنسر میرے پاس اس کا زیرو اوور زیرو فارم بنے گی, تو کبھی بھی ایگزسٹ نہیں کرتی. آنسر میرے پاس زیرو اوور زیرو فارم بنے گا تو کبھی بھی ایگزسٹ نہیں کرتی لمٹ کیلکولیشن میں. تو مجھے کیا کرنا ہوگا کہ اوپر فیکٹر بنانے ہوں گے, تو میں فیکٹر بناتا ہوں کہ دیکھیں لمٹ دی گئی ہے ہمارے پاس ٹی ٹینس ٹو ون, اوپر دیکھیں ٹی سکیئر ہے. اگر ٹی ٹو دیکھیں ٹی کو میں لکھ سکتا ہوں ٹو ٹی مائنس ٹو ڈیوائڈیڈ بائی ٹی سکیئر مائنس ون. اب دیکھیں ٹو ٹی میں جب ایک ٹی کو سپریٹ کریں گے تو آنسر میرے پاس پازیٹیو ٹی بنے گا. اب مجھے اس کا فیکٹر بنانا ہے, لمٹ ٹی ٹینس ٹو ون دیا گیا, یہاں سے میں ٹی کامن لیتا ہوں تو ٹی پلس ٹو بچے گا, اگر میں یہاں سے مائنس ون کامن لے لوں تو اندر ٹی پلس ٹو بچے گا ڈیوائڈیڈ بائی, دیکھیں ٹی میں نے ٹی سکیئر مائنس ون کو میں لکھ سکتا ہوں ٹی پلس ون انٹو ٹی مائنس ون. لمٹ ٹی ٹینس ٹو ون دیا گیا, جیسا کہ دیکھیں اب اوپر میں سے لکھتا ہوں کہ ٹی پلس ٹو انٹو دیکھیں ٹی مائنس ون ڈیوائڈیڈ بائی, اب نیچے ٹی پلس ون ہے اور انٹو ٹی مائنس ون ہے, تو ٹی مائنس ون سے تو ٹی مائنس ون کینسل ہوتا ہے. اب مجھے کیا کرنا ہوگا, دیکھیں جہاں ٹی ہوگا اس کی جگہ میں ون پٹ کر دیتا ہوں, یعنی کہ لمٹ پٹ کر دیتا ہوں ون پلس ٹو ڈیوائڈیڈ بائی اس ٹی کی جگہ بھی ون پٹ کریں تو آنسر ہمارے پاس بنے گا تھری اوور ٹو. یہ دیکھیں یہ بس کوشچن نمبر 24 ہے, لمٹ ٹی ٹینس ٹو مائنس ون ٹی سکیئر پلس تھری ٹی پلس ٹو ڈیوائڈیڈ بائی ٹی سکیئر مائنس ٹی مائنس ٹو. اب ہم اگر ٹی کی جگہ مائنس ون پٹ کریں تو ہمارے پاس اس کا آنسر زیرو اوور زیرو فارم نکلتی ہے, جو لمٹ کیلکولیشن میں کبھی بھی ایگزسٹ نہیں کرتی. اسی وجہ سے ہمیں اس فنکشن کے فیکٹر بنانے ہوں گے. تو میں لکھتا ہوں لمٹ دی گئی ہے ہمارے پاس ٹی ٹینس ٹو مائنس ون, اوپر دیکھیں ہمارے پاس ٹی سکیئر ہے اور تھری ٹی کو میں لکھ سکتا ہوں دیکھیں ٹی پلس ٹو ٹی پلس ٹو ڈیوائڈیڈ بائی, دیکھیں نیچے ہمارے پاس ٹی سے کہہ رہا ہے مائنس اس ٹی کو, دیکھیں اگر میں اس کے فیکٹر بنے ہوں گے تو اس میں لکھوں گا مائنس ٹو ٹی پلس ٹی اور یہ مائنس ٹو. لمٹ دی گئی ہمارے پاس ٹی ٹینس ٹو مائنس ون, اوپر دیکھیں اگر میں ٹی کامن لے لوں تو اندر میں پہنچے گا ٹی پلس ون, اور دیکھیں یہاں پر بھی اگر میں دیکھیں ٹو کامن ہے تو ٹو کامن لیتا ہوں تو اندر میرے پاس ٹی پلس ون بچتا ہے ڈیوائڈیڈ بائی, دیکھیں یہاں سے اگر میں ٹی کو کام لوں تو اندر میرے پاس ٹی مائنس ٹو بچے گا, اور یہاں اگر ون کو کام لوں تو اندر ٹی مائنس ٹو بچتا ہے. اور دیکھیں لمٹ دی گئی ہے ہمارے پاس ٹی ٹینس ٹو مائنس ون, اوپر میں سے ویریبل میں سے کامن ہے ٹی پلس ون انٹو ٹی پلس ٹو ڈیوائڈ بائی دیکھیں ٹی مائنس ٹو انٹو ٹی پلس ون, دیکھیں ٹی پلس ون سے ٹی پلس ون کو کینسل کر دیں. اب ہمارے پاس جو دیکھیں ٹی کی جگہ مائنس ون رکھنے سے آنسر ہمارے پاس فائنائٹ بن دے گا, دیکھیں ٹی کی جگہ اگر میں مائنس ون رکھ دوں مائنس ون پلس ٹو ڈیوائڈیڈ بائی اس والے ٹی کی جگہ مجھے مائنس ون مائنس ٹو, تو آن سمپلیفائی کریں گے تو ون ڈیوائڈیڈ بائی مائنس تھری ہمارے پاس اس کا آنسر بنے گا. کوشچن نمبر 25 ہے, تو دیکھیں یہ لمٹ دی گئی ایکس ٹینس ٹو مائنس ٹو مائنس ٹو ایکس مائنس فور ڈیوائڈ بائی ایکس کی پاور تھری پلس ٹو ایکس کیا, تو دیکھیں اگر میں ایکس کی جگہ مائنس ٹو پٹ کر دوں تو میرے پاس اس کا آنسر زیرو اوور زیرو فارم بنتی ہے, جو لمٹ کیلکولیشن میں کبھی بھی ایگزسٹ نہیں کرتی. تو ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ ہمیں فیکٹر بنانے ہوں گے, تو میں فیکٹر بناتا ہوں. لمٹ دی گئی ہے ایکس ٹینس ٹو مائنس ٹو, اوپر میں سے اگر میں دیکھیں یہاں مائنس ٹو کو میں کامن لے لوں تو اندر میرے پاس بچے گا ایکس پلس ٹو ڈیوائڈ بائی, دیکھیں اگر میں یہاں ایکس اسکیئر کامن لے لوں تو یہاں دیکھیں یہ بھی ایکس سکیئر ہوگا, یہ بھی ایکس سکیئر کا کامن لے لوں تو اندر دیکھیں میرے پاس بچے گا ایکس پلس ٹو. ایکس پلس ٹو سے ایکس پلس ٹو کینسل ہوتا ہے. اب مجھے پٹ کرنی ہے لمٹ, تو دیکھیں اگر میں لمٹ پٹ کروں تب میرے پاس آنسر اس کا فائنائٹ بنے گا. تو دیکھیں اوپر دیا گیا مائنس ٹو ڈیوائڈیڈ بائی ایکس کی جگہ اگر میں مائنس ٹو رکھوں تو اس کا سکیئر ہے تو وہ آلویز پازیٹیو ہوتا ہے, یعنی مائنس ٹو اوور فور. تو سمپلیفائی کریں گے مائنس ون اوور ٹو اس کا آنسر بنے گا. یہ دیکھیں یہ کوشچن نمبر 26 ہے, تو اگر میں وائی کی جگہ زیرو پٹ کر دوں تو میرے پاس اس کا آنسر زیرو اوور زیرو فارم بنتی ہے, جو لمٹ کیلکولیشن میں ایگزسٹ نہیں کرتی. اسی وجہ سے مجھے کیا کرنا ہوگا کہ اس کے فیکٹر بنانے ہوں گے. تو میں لکھتا ہوں لمٹ دی گئی ہے وائی ٹینس ٹو زیرو, اوپر میں سے دیکھیں اگر میں وائی سکیئر کامن لے لوں تو اندر میرے پاس بچتا ہے فائیو وائی پلس ایٹ.
अगर यहाँ मैं देखें वाई स्क्वायर को अगेन कॉमन ले लूँ तो फिर मेरे पास बचेगा 3y²-16। वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर को कैंसिल कर दें और उसके बाद लिमिट दी गई है, देखें वाई टेंस टू ज़ीरो, 5y+8 डिवाइडेड बाई 3y²-16 इज़ इक्वल टू, देखें अगर मैं 5y की जगह 0 पुट कर दूँ यानी कि 5 × 0+8 डिवाइडेड बाई 3y की जगह 0 पुट करें, 0² - 16 सिंप्लीफाई करेंगे तो 8/-16, और अगर देखें मेरे पास -1/2 इसका आंसर बनेगा। क्वेश्चन नंबर 27 एक्सरसाइज 2.2 का, तो हमने क्या करना है लिमिट कैलकुलेशन करनी है। देखें अगर u की जगह मैं 1 पुट कर दूं तो मेरे पास इसका आंसर 0/0 फॉर्म बन गया, जो लिमिट कैलकुलेशन में कभी भी एग्जिस्ट नहीं करती। तो हमें क्या करना होगा कि इसके फैक्टर बनाने होंगे, जैसे u → 1 ऊपर मैं से लिख सकता हूँ, u की पावर 4 को मैं लिख सकता हूँ u²-1 × u²+1। तो जब इसके आपस में हम इसे मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो u²-1 बनेगा, यानी कि ये एक फार्मूला है जो मैं यहाँ लिख देता हूँ कि देखें अगर a² - b² हो, ऐसे ये 1 का स्क्वायर है, इट इज़ इक्वल टू a + b × a - b वाला हमने फार्मूला यूज़ किया है। तो उसके बाद देखें हमारे पास नीचे दिए गए u³-1, तो इसे देखें मैं लिख सकता हूँ, ये देखें 1 की u³-1 है, तो इसे कुछ इस तरह से लिखते हैं u³-1³। अब अगर हमारे पास फार्मूला होता है कि a³-3 - b³-3 हो तो वो इक्वल होता है a - b² + b² + ab के इक्वल होता है। सेम यही फार्मूला हमने यहाँ यूज़ करना है, तो मैं लिखता हूँ कि देखें लिमिट u → 1 अगेन u²-1 × अब देखें ये देखिए किया गया हमारे पास u²+1 डिवाइडेड बाई, अब इसे मैं देखें लिख सकता हूँ u-1 इस फार्मूले के मुताबिक u-1 × u²+1 + u। अब हमें देखें लिमिट दी गई है u → 1 ऊपर देखें मैं इसे लिख सकता हूँ u²-1, अब इसका अगेन ये वाला फार्मूला मैं खोल देता हूँ कि देखें u-1 लिख सकता हूँ इसे u+1, और ये देखें लिखा गया है u²+1 डिवाइडेड बाई u-1 × u²+1 + u। अब देखें u-1 से u-1 कैंसिल हो जाता है, अब u जहाँ होगा उसकी जगह 1 पुट करते हैं, देखें इसमें जब मैं लिखूँगा 1+1 × u की जगह भी 1 का स्क्वायर 1 ही होता है डिवाइडेड बाई, देखें u की जगह जब 1 रखेंगे तो 1 का स्क्वायर 1+1 + u की जगह भी 1 रखें, सिंपलीफाई करेंगे तो आंसर हमारा बनेगा 4/3।